عظیم پاکستان میں ایک علاقہ ایسا بھی ہے جہاں ووٹ کی قیمت انسانی زندگی ہے۔ آپ کو شاید یہ سن کر حیرت ہوئی ہو، لیکن در حقیقت یہ ننگی جمہوریت واقعی اتنا گر چکی ہے کہ ووٹ نہ ملنے پر انسانوں پہ زندگی کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ آپ سکرین پہ اس وقت جس علاقے کے مناظر دیکھ رہے ہیں، یہ علاقہ سندھ کے ضلع میر پور خاص کی حدود میں واقع ہے اور اس کا نام گوٹ غلام علی لغاری ہے۔ اس علاقے کے لوگوں پہ پانی بند کر دیا گیا ہے محض اس لیے کہ یہاں سے پیپلز پارٹی کے ایم پی اے میر حیات خان کو ووٹ نہیں ملیں گے۔ پانی کی بندش کی وجہ سے یہاں پانی کا واحد ذخیرہ خشک ہو چکا ہے اور علاقے کے حالات کچھ یوں ہو چکے ہیں۔ ان خاتون کا کہنا تھا کہ ہمارے مویشی اور لوگ جوڑوں کا پانی پینے کی وجہ سے مر رہے ہیں۔ اس لڑکے کا کہنا تھا کہ ہمیں کئی کئی دن پانی کے انتظار میں سوکھنا پڑتا ہے۔ آپ سوچیں اس جمہوریت کی اوقات کیا رہ جاتی ہے جس میں پانی اس شرط پہ دیا جائے کہ ووٹ دو تو پانی ملے گا۔ آپ اس علاقے کے لوگوں کی جگہ اپنے آپ کو رکھ کر سوچیں۔ پچھلے دنوں سید خورشید شاہ میڈیا پر یہ دعویٰ کرتے ہوئے پائے گئے تھے کہ سندھ کی تقدیر بدل دی ہے۔ یہ سندھ کی بدلی ہوئی تقدیر کی ایک جھلک تھی۔ پاکستان بھر کے عوام سے پرزور اپیل ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے اس ویڈیو کو اتنا پھیلائیں کہ سید خورشید شاہ کی ناک کے نیچے آباد یہ جہنم ان کو دکھائی دے جائے اور بدلا ہوا سندھ بھی پورا پاکستان دیکھ سکے۔